बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में रूटीन से हटकर आप नाज़रीन के साथ में गुफ्तगू करूंगा और बात करेंगे पाकिस्तान की अशराफिया की। वो अशराफिया जो 1947 से लेकर आज तक पाकिस्तान के गरीब आवाम पर मुसल्लत है। वो अशराफिया जिसकी दस्तरस से पाकिस्तान की कोई चीज़ बाहर नहीं, हत्ता कि पाकिस्तान के गरीब आवाम के जो वसाइल हैं, उन वसाइल पर भी इस अशराफिया को मुकम्मल तौर पर दस्तरस हासिल है। चंद रोज़ पहले वज़ीर आज़म इमरान खान ने वजारत ख़जाना की F9 पार को गिरवी रखने की तजवीज़ को रिजेक्ट किया और कर्ज़े के हसूल के सिलसिले में नई तजवीज़ ये सामने आई कि बैंकों से कर्ज़ा हासिल करने के लिए F9 पार को नहीं, अवामी पार को नहीं, बल्कि इस्लामाबाद में जो अशराफिया का क्लब है, इस्लामाबाद क्लब है, उससे गिरवी रखा जाएगा। इस क्लब को गिरवी रख के कर्ज़े के हसूल को मुमकिन बनाया जाएगा। तो आज की इस वीडियो में इस क्लब के कुछ हक़ाइक़ आप नाज़रीन के साथ में शेयर करूँगा कि इस्लामाबाद क्लब की मेंबरशिप हासिल करने का क्राइटेरिया क्या है, तरीक़ाकार क्या है, क्वालिफ़िकेशन क्या है और इस क्लब की मेंबरशिप हासिल करने के लिए कितनी रकम, कितनी फ़ीस दिलचस्पी रखने वाले उम्मीदवार को अदा करना पड़ती है। लेकिन नाज़रीन, ये सारी तफ़सीलात आपके साथ शेयर करने से पहले मैं आप नाज़रीन को ये भी बताऊँगा कि इस्लामाबाद क्लब जो है कितने रकबे पर मुश्तमिल है और इस सरकारी अराज़ी की मद में इस्लामाबाद इंतज़ामिया कितना किराया कौमी ख़जाने में जमा कराती है। नाज़रीन, इस्लामाबाद क्लब मजमूई तौर पर 352 एकड़ पर मुश्तमिल है। 352 एकड़ के अगर कनाल निकाले जाएं तो ये 2816 कनाल रकबा बनता है। अगर मरलों में बात की जाए तो 352 एकड़ के 56,320 मरले बनते हैं और किराया अदा किया जाता है इस्लामाबाद इंतज़ामिया की जानिब से 352 एकड़ का सालाना कौमी ख़जाने में 14,700 रुपये। ये तीन रुपये माहाना का 1 एकड़ का किराया बनता है जो इस्लामाबाद इंतज़ामिया सरकारी ज़मीन की मद में कौमी ख़जाने में जमा कराती है। 1967 में 244 कनाल अराज़ी जो है वो इस्लामाबाद क्लब को जो है वो अलॉट की गई थी। उस वक्त ये किराया जो है वो 1 रुपये फ़ी एकड़ था। एग्रीमेंट में ये शामिल था कि 10 साल के बाद ये जो मुआहदा है इस पर नज़र-ए-फ़ानी की जाएगी। लेकिन 10 साल के बाद मुआहदे पर नज़र-ए-फ़ानी क्या होनी थी, मज़ीद 108 एकड़ रकबा जो है वो इस्लामाबाद क्लब के हवाले कर दिया गया, जिसके बाद रकबा इस्लामाबाद क्लब का 244 एकड़ से बढ़कर 352 एकड़ हो गया। 352 एकड़ का जैसे मैंने आपको बताया कि 14,700 रुपये सालाना लीज़ की मद में किराया अदा किया जाता है। लेकिन इस क्लब के साथ जो पोलो ग्राउंड मुंसलिक है, उस क्लब के लिए अलग से अराज़ी अलॉट की गई CDA की जानिब से और पोलो ग्राउंड के लिए सालाना 12,300 रुपये किराया अदा किया जाता है। तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि कितना बड़ा रकबा इस क्लब के अशराफिया को अलॉट किया गया CDA की जानिब से और कितना किराया जो है वो अदा किया जा रहा है, कितना कम से कम ना होने के बराबर क्लब की इंतज़ामिया की जानिब से ये किराया अदा किया जाता है और ये अवाम के वसाइल हैं, अवाम के ज़राए हैं। लेकिन जैसा कि मैंने अपने इंट्रो में बताया कि इस अशराफिया को पाकिस्तान के अवाम के वसाइल पर मुकम्मल तौर पे दस्तरस हासिल है, जैसे मर्ज़ी उनको इस्तेमाल करें, पाकिस्तान के अवाम के वसाइल को जिस तरह से वो हासिल करें, जिस तरह से मर्ज़ी उसका इस्तेमाल करें। अब मैं आपको बता देता हूँ कि इस क्लब की मेंबरशिप हासिल करने का क्राइटेरिया क्या है। इस हवाले से नाज़रीन मेरे पास कुछ डिटेल हैं, वो आप नाज़रीन के साथ मैं शेयर कर देता हूँ और ये डिटेल आज कौमी असम्बली के इजलास में पेश की गई हैं। 28वां कौमी असम्बली का ये इजलास था, ये आप देख सकते हैं। रिटन जो है ये तफसीलात फराहम की गई हैं मुतल्लिका वजारत की जानिब से। इसमें यह बताया गया है कि जो सरकारी मुलाजमीन हैं, जो 17 ग्रेड से ऊपर के अफसरान हैं, अगर वो इस्लामाबाद क्लब की मेंबरशिप हासिल करना चाहते हैं तो उन्हें 5 लाख रुपए एंट्री फ़ीस अदा करना होगी और फार्म की मद में 10,000 रुपये अदा करना होंगे। तो सरकारी मुलाजमीन 17 ग्रेड से जो ऊपर के अफसरान हैं इस क्लब की मेंबरशिप हासिल कर सकते हैं 5 लाख रुपए के एवज़ और 10,000 रुपये फॉर्म के अदा करने के बाद। इसके बाद जो नॉन सर्विस लोग हैं, जो सरकारी मुलाजिम नहीं हैं, वो 20 लाख रुपए एंट्री फ़ीस अदा करेंगे, जबकि फॉर्म की मद में उनके लिए 50,000 रुपये की रकम जो है वो मुख्तस की गई है। 50,000 रुपये जो है वो फॉर्म की कीमत रखी गई है। इसी तरह से जो अरकान असम्बली हैं, जो कौमी असम्बली के मेंबरान हैं, जो सेनेट के मेंबरान हैं, उनके लिए इस क्लब की जो मेंबरशिप फ़ीस रखी गई है वो है 5 लाख रुपया और फॉर्म की फ़ीस है 10,000 रुपया। इसी तरह से आगे चलते हैं। जो अरकान असम्बली हैं 5 साल के लिए आते हैं, सेनेटर जो हैं वो 6 साल के लिए आते हैं। वो अगर
صرف اس اپنے ٹینور کی حد تک جو ہے اس کلب کی ممبرشپ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو انہیں صرف 2 لاکھ روپے ادا کرنا ہوں گے، جبکہ فارم کی مد میں صرف 5,000 روپے رکھے گئے ہیں کہ اگر رکن قومی اسمبلی 5 سال کے لیے، سینیٹر جو ہے 6 سال کے لیے کلب کی ممبرشپ حاصل کرنا چاہتا ہے تو اس کے فارم کی قیمت صرف 5,000 روپے ہوگی، جبکہ جو رجسٹریشن فیس ہے وہ صرف 2 لاکھ روپے ادا کی جائے گی۔ اسی طرح سے جو ڈپلومیٹس ہیں پاکستان میں، ان کو بھی اس کلب کی ممبرشپ کی جو ہے وہ کیٹیگری رکھی گئی ہے۔ سفارتکار جو ہیں ان کے لیے 6 ماہ کی جو فیس رکھی گئی ہے وہ ہے $500، 1 سال کی فیس ہے $750 اور 2 سال کی فیس جو ہے وہ $1,500 جو ہے وہ مقرر کی گئی ہے اسلام آباد کی انتظامیہ کی جانب سے۔ لیکن جو نان ڈپلومیٹک لوگ ہیں جو اسلام آباد میں کام کرتے ہیں لیکن باہر کے ممالک سے آ کر یہاں اسلام آباد میں کام کرتے ہیں مختلف اداروں میں، چاہے وہ ڈپلومیٹک آفیسز میں ہیں، ان کے لیے جو فیس رکھی گئی ہے وہ ہے $5,000 اور یہ صرف 2 سال کے لیے ہے، جبکہ فارم کی فیس جو ہے وہ $10,000 جو ہے مقرر کی گئی ہے۔ اسی طرح سے کارپوریٹ سیکٹر کو بھی اس کلب کی ممبرشپ دی جاتی ہے اور یہ بھی صرف 10 سال کے لیے کارآمد ہوتی ہے، لیکن فیس بہت زیادہ رکھی گئی ہے کارپوریٹ سیکٹر کے لوگوں کے لیے اور یہ فیس ہے 1 کروڑ روپے یعنی 10 ملین روپے اور فارم جو ہے وہ 1 لاکھ روپے میں دستیاب ہوگا کارپوریٹ سیکٹر کے لوگوں کے لیے۔ اسی طرح سے جو عارضی لوگ ہیں جسے ٹی ایم کا کوڈ دیا گیا ہے، مطلب ٹیمپوریری ممبرشپ، ان کے لیے جو ہے وہ 50,000 روپے ماہانہ فیس رکھی گئی ہے رجسٹریشن کی مد میں اور صرف 1,000 روپے فارم کا ادا کرنا ہوگا۔ اس کیٹیگری میں وہ لوگ آتے ہیں جو تارکین وطن ہیں، جو مختصر دورے پر پاکستان میں آتے ہیں اور اگر وہ اسلام آباد کلب میں قیام کرنا چاہتے ہیں، وہاں کی جو سماجی سرگرمیاں ہیں، جو تجارتی سرگرمیاں ہیں، اس کا حصہ بننا چاہتے ہیں، تو یہ لوگ جو ہیں جنہیں ٹیمپوریری ممبرشپ دی جاتی ہے، یہ صرف 50,000 کے ایوز اس کلب کی ممبرشپ حاصل کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ بلکہ آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ یہ جو میں نے آپ کو فیسز بتائی ہیں، اس میں اگر کوئی پرائیویٹ شخص ہے، کوئی بزنس مین ہے، وہ اگر ممبرشپ حاصل کرنا چاہتا ہے تو اس کو 20 لاکھ روپے ادا کرنا پڑیں گے، 50,000 فارم کی فیس ادا کرنا پڑے گی، لیکن یہ رقم بھی ادا کرنے کے بعد وہ یہ ممبرشپ حاصل کر پائے گا، اس بات کو جو ہے وہ حتمی طور پہ نہیں کہا جا سکتا، کیونکہ جب کوئی عام شخص، کوئی عام بزنس مین اس کلب کی ممبرشپ کے لیے اپلائی کرتا ہے تو اس کا جو لیونگ سٹائل ہوتا ہے، جو لیونگ سٹینڈرڈ ہوتا ہے، اس کا جائزہ لینے کے بعد پھر یہ فیصلہ کیا جاتا ہے کہ آیا کہ اس شخص کو جو اشرافیہ کا یہ کلب ہے اس کیٹیگری میں، اس کلب میں شامل کرنا ہے نہیں کرنا۔ تو یہ بڑی دلچسپ قسم کی معلومات تھی جو آپ ناظرین کے ساتھ میں شیئر کرنا چاہتا تھا، لیکن جاتے جاتے پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کے حوالے سے بھی آپ ناظرین کے ساتھ ایک خبر شیئر کروں گا کہ پچھلے 15 سال میں پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کا کتنا خسارہ ہے، ہر سال کے حساب سے میں آپ ناظرین کو بتاؤں گا۔ ناظرین 2005 میں، کیونکہ یہ بھی قومی اسمبلی میں آج ایک رکن قومی اسمبلی جن کا نام ہے جناب علی گوہر خان، انہوں نے جو وزیر ہوا بازی ہیں غلام سرور خان، ان سے یہ سوال پوچھا تھا کہ پی اے کا پچھلے 15 سال کا کتنا خسارہ ہے، تو یہ ڈیٹیل بھی سامنے آئی ہیں۔ اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ 2005 میں پی اے کا جو سالانہ خسارہ تھا ملین میں بتایا گیا ہے کہ 4412 ملین خسارہ تھا پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کا، اور آخری سال جو تھا سابق صدر پرویز مشرف کا 2008 کا، وہاں یہ جو خسارہ ہے پی اے کا 4412 ملین سے بڑھ کے یہ ہو گیا 36,138 ملین روپے، یعنی کہ تقریباً 32,000 ملین کا اضافہ ہوا۔ اسی طرح سے پاکستان پیپلز پارٹی کے پہلے سال میں جو پی اے کا خسارہ تھا وہ 2009 کی بات کی گئی ہے، وہ تھا 4947 ملین، یعنی کہ 4,947 ملین پاکستان پیپلز پارٹی کے پہلے سال میں پی اے کا یہ خسارہ تھا۔ اسی طرح سے 2013 میں، کیونکہ پیپلز پارٹی کی حکومت ختم ہونے جا رہی تھی، تو 2013 میں پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں پی اے کا جو سالانہ خسارہ تھا وہ بڑھ کے 44,322 ملین تک پہنچ گیا۔ اسی طرح سے نون لیگ کے دور میں پہلے سال میں 2014 کو اگر ہم کاؤنٹ کرتے ہیں تو پی اے کا جو سالانہ خسارہ تھا وہ 31,744 تک پہنچ گیا، اور پھر جب 2018 میں مشرف نواز کی حکومت ختم ہوئی تو پی اے کا یہ کرایہ پی اے کے اس خسارے میں بہت زیادہ اضافہ ہوا، جو بڑھ کے 67,327 ملین روپے تک پہنچ گیا، اور وزیر اعظم عمران خان کے پہلے سال میں 2019 میں پی اے کا جو خسارہ ہے اس میں کمی دیکھی گئی 12,000 ملین کی، اور یہ خسارہ کم ہو کے 55,451 ہو گیا۔
اسی طرح سے سال 2020 میں وزیر اعظم عمران خان کی حکومت کا جو آخری سال گزرا ہے اس میں مزید کمی دیکھنے میں آئی اور یہ خسارہ کم ہو کے 39,857 ملین روپے ہو چکا ہے، لیکن مجموعی طور پر پچھلے 15 سالوں میں پی آئی اے کا جو خسارہ ہوا ہے وہ بنتے ہیں ناظرین 4,99,759 ملین روپے۔ تو ایک بہت بڑی رقم بنتی ہے جس رقم کا پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کو خسارے کا سامنا ہے، لیکن پچھلے 2 سالوں میں جب سے ارشد ملک صاحب آئے ہیں، پی آئی اے کے چیئرمین ہیں، ایم ڈی ہے، یہ دیکھا جا رہا ہے کہ پی آئی اے کا جو خسارہ ہے اس میں ہر سال گزرتے سال کے ساتھ ہزاروں ملین روپے کی جو ہے وہ خسارے میں کمی دیکھنے میں آ رہی ہے۔ تو ناظرین، یہ آج کی ہماری 2 خبریں تھیں۔ فی الحال آپ سے اجازت چاہیں گے۔ اللہ حافظ۔